सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प उर्दू जासूसी कहानी जिसका नाम है मैं एक जासूस था। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 6 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। बाबूजी और उनके साथियों के मुतल्लिक सोचता सोचता मैं सो गया। सुबह पूनम ने आकर मुझे जगाया। आज चूंकि छुट्टी थी इसलिए वो घर पर ही थी। बाबूजी से नाश्ते पर मुलाकात हुई। कब आए थे यार तुम लोग? उन्होंने बेतकल्लुफी से पूछा। आप उस वक्त मसरूफ थे, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। एक लम्हे के लिए बाबूजी के चेहरे का रंग बदला लेकिन फिर वो संभल गए। वो बस यार क्या बताऊं, कल तुम्हारे जाते ही कुछ दोस्त आ गए थे। वो लोग बाजिद थे कि आज मेरे घर ही ताश खेलेंगे। मैंने तुम्हारी माता को सोते देखकर हाँ कर दी। क्या करूं यार, वो लोग पहले ही कहते हैं मैं बीवी से डरता हूं। मैं भी उनके साथ उनकी बात पर हंस पड़ा। बाबूजी का रात वाला रूप मैंने अभी तक नहीं भुलाया था। मैंने फिलहाल इस मामले को जूं का तूं रखने का फैसला कर लिया था। बेटा, हम लोग विष्णु यात्रा पर जा रहे हैं, अब जिंदगी का तो कोई भरोसा नहीं। सोचती हूँ जीते जी विष्णु यात्रा के दर्शन कर लूं। माता जी ने मुझे अपनी तरफ मुतवज्जा किया। जरूर कीजिए, मैंने फौरन उनकी हाँ में हाँ मिला दी। कुदरत ने बैठे बिठाए एक मुश्किल जो आसान कर दी थी। बाबूजी ने नाश्ता करते करते इस तरह मेरी तरफ देखा जैसे मैंने कोई गलत बात कह दी हो। आदमी को थोड़ा बहुत ऑर्थोडॉक्स होना भी चाहिए बाबूजी, मैंने उनके कुछ बोलने से कबल ही कह दिया। जवाब में उन्होंने बड़ी संजीदगी के साथ विष्णु से लेकर ब्रह्मा तक हम सबको मुगल्लजात से नवाजते हुए हिंदुओं की मुकद्दस किताबों में उनके मुतल्लिक लिखी बातों का हवाला देकर पूछा, अब क्या ख्याल है? जो माता जी का, मैंने दोबारा हंसते हुए कहा। यानी मुर्गे की वही एक टांग? वो भी मुस्कुरा दिए। माता जी इस असना में खामोश बैठी रहीं क्योंकि ऐसी बातें उन्होंने बाबूजी से पहले भी हजारों मर्तबा सुनी थी, जिसका उनके नजदीक एक ही जवाब था कि वो सठिया गए हैं। विष्णु पूजा भारत की गालिबन सबसे बड़ी पूजा है। करीबन सारे भारत के हिंदू उस देवी को पूजते हैं। वरना मेरे मुशाहिदे में तो यही बात आई थी कि जूं जूं पंजाब से आगे चलते जाएं देवियां तब्दील होती जाती हैं। मसलन कलकत्ता में जितनी पूजा काली माता की होती थी उतनी पंजाब में नहीं होती थी। या फिर उत्तर प्रदेश में जितनी पूजा दुर्गा माई की जाती थी उतनी महाराष्ट्र में नहीं होती थी। एक विष्णु माता ऐसी देवी थी कि दुनिया भर के हिंदू उसकी पूजा करते थे, वरना तो हर एक ने अपनी मर्जी का भगवान घड़ा हुआ था। बाबूजी ने मुझे माताजी और पूनम के साथ भेजकर अपनी दानिश में अपनी जान छुड़ा ली थी, जबकि प्रकाश ने भगवान का शुक्र अदा किया था कि वो शदीद सर्दी से बच गया है, वरना कश्मीर की बर्फीली हवाएं तो हड्डियों में घुस जाती हैं। सालग्राम बेचारे को हस्बे मामूल छुट्टी नहीं मिली थी, पर निपटू को बाबूजी ने यह कहकर रोक लिया था कि उस पर माता का साया ना पड़े तो बेहतर है। इतनी सर्दी में बेचारा कहाँ बर्दाश्त कर सकेगा। खुद निपटू भी पहाड़ियों में पैदल चलने से खौफजदा था। उसकी ख्वाहिश तो बस यही थी कि बाबूजी उसे प्रकाश अंकल के पास लुधियाना छोड़ आएं। हम चारों तेजी से लुधियाना से बस के जरिए जम्मू जा रहे थे, जहां से आगे हमें कटरा जाना था, जो पहाड़ों के दामन में एक वादी है जिस तक पहुंचने के लिए इंतहाई दुश्वार गुजार रास्तों से गुजरना पड़ता है। करीबन शाम के वक्त हम पठानकोट पहुंचे। रास्ते में जगह जगह भारतीय अफवाज के कॉनवाय गुजरते नजर आए। सारे भारत पर जंगी जुनून तारी था। खसूसन पठानकोट के गिरदोरवा में तो सरहदी इलाके होने की वजह से चप्पे चप्पे पर हिफाजती इकदामात किए गए थे। ये बस ज्यादातर यात्रियों पर ही मुश्तमिल थी, जो सारे रास्ते माताजी की जय जयकार करते आए थे। मुझे भी बादल नखास्ता उनका साथ देना पड़ा। यहाँ भी सरहदी शहरों की तरह यही बात सुनने में आई कि फलां जगह से पाकिस्तानी जासूस पकड़ा गया, फलां जगह वो लोग कुएं में जहर मिला रहे थे। भारतीय हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ नफरत फैलाने के लिए अपने मुल्क के अलावा दुनिया भर में भी खूब खूब प्रोपोगेंडा कर रही थी। ये तरीका भारतीय अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए अपनाया गया था, क्योंकि भारत के संजीदा हल्के शिद्दत से इस बात के ख्वाहिशमंद थे कि जंग ना लगे। वो नहीं चाहते थे कि भारतीय सरकार ख्वामखा मशरकी पाकिस्तान के फड्डे में टांग अड़ाए। लेकिन आए रोज अखबारात, खास तौर से कांग्रेसी अखबारात में पाकिस्तानी जासूसों और घुसपैठियों कमांडोज के मुतल्लिक खबरें छपते रहने से बिला आखिर भारतीय अवाम भी धोखे में आ गए थे।
उनके दिलों में भी नफरत पैदा हो चुकी थी। जहां कहीं कोई मुश्तबा शख्स नजर आता, पहले उस गरीब की अच्छी भली ठुकाई हो जाती, उसके बाद उसे पुलिस को सौंप दिया जाता। बाद में अक्सर बेगुनाह साबित होते थे। पठानकोट छोटा सा शहर है, लेकिन हिमाचल प्रदेश, पंजाब और कश्मीर का संगम होने की वजह से यहाँ कुछ ज्यादा ही गहमा गहमी देखने में आती है, जिसमें ज्यादा हाथ सांबा, खटुआ, शाहजहानपुर और उसके गिरदोनवा में बसने वाली गुज्जर कौम का भी है। उस खित्ते को कुदरत ने अपने लाजवाल हुस्न से नवाजने में कभी बुखल से काम नहीं लिया। पंजाब और कश्मीर के हुस्न की आमेजिश यहाँ देखने को मिलती है। गुजर कौम के मर्दों को खेती बाड़ी के मौके मयसर ना होने की वजह से और तो कोई काम करने को होता नहीं। वो कहबा गर्मी शुरू कर देते हैं। सुबह पठानकोट में उन इलाकों से ताज़ा दूध आता है और शाम की बाद औरतें, खसूसन पठानकोट छावनी और शहर में वाक़या दूसरे रेजिमेंटल हेडक्वार्टर्स में, उनकी आमदोरफ्त लगी रहती है। सरहदी इलाकों से लौटने वाले सिपाही बगल में रम की बोतल दबाए, जो उन्हें सस्ते दामों मिल जाती है, कहबा खानों का रुख करते हैं। यही दिलचस्पी गुरदासपुर, दीनानगर और पठानकोट के इर्द गिर्द बसने वाले रंगीन मिजाजों को कुशा कुशा पठानकोट खींच लाती है। किसी न किसी तमाशबीन का किसी न किसी फौजी से पिट जाना यहाँ रोजाना का मामूल बन चुका है। पठानकोट में बस ने करीबन आधा घंटा ठहरना था। हमने भी दूसरे यात्रियों की तरह लारी अड्डे में वाकया एक होटल का रुख किया, जहां विष्णु ढाबे पर हर चीज तिगने भाव बिक रही थी। होटलों वाले यात्रियों को खसूसन दोनों हाथों से लूट रहे थे। दाल फुलके जहर मार करके हम लोग वापस बस में आ गए। टिकट खरीदने वालों की एक लंबी कतार खिड़कियों पर लगी थी। ये वो यात्री थे जो मुल्क के दूसरे हिस्सों से यहाँ आए थे और अब जिन्हें जम्मू तक जाने के लिए भी टिकट मिलना मुश्किल नजर आता था। अमूमन दूसरे दिन बारी आती थी। हम खुशकिस्मत थे जो लुधियाने से बराह रास्त जम्मू जा रहे थे। पठानकोट से जम्मू पहुंचना एक मसला बना हुआ था, क्योंकि उन दिनों पठानकोट को कश्मीर से मिलाने वाला वाहिद राब्ता सड़कें थी। फिर हवाई जहाज, अभी तक पठानकोट से आगे रेलवे लाइन नहीं बनी थी। रेलवे लाइन बाद में खटुआ तक और फिर जम्मू तक बन चुकी है। खटुआ बस पहुंची तो हल्का हल्का अंधेरा छाने लगा था। यहाँ कश्मीर और पंजाब की सरहदें आपस में मिलती हैं और बहुत बड़ी चेक पोस्ट बनाई गई है। बस के रुकते ही 4 इंटेलिजेंस वाले अंदर घुस आए। वो हर मुसाफिर को खा जाने वाली नजरों से देख रहे थे और अपनी अफसरी जिताने के लिए करीबन हर मुसाफिर का सामान चेक कर रहे थे। मुसाफिरों की तू तू मैं भी जारी थी, लेकिन वो अपने काम में मसरूफ थे। मैं और पूनम माता और मौसी जी की पिछली सीट पर बैठे थे। पूनम खिड़की की तरफ बैठी थी। उसने इंटेलिजेंस वालों को देखते ही अपना रुख मोड़ लिया था और बाहर की तरफ देखने लगी थी। ये बाबूजी की तरबियत का असर था या फिर पूनम का अपना कोई कॉम्प्लेक्स। हालांकि उसका सगा भाई फौज में मुलाजिम था, उसे फौज से कोई खास उन्स नहीं था। क्या मुसीबत है, इन कमबख्तों को भी यहीं आना था? उसने नागवार लहजे में आहिस्ता से कहा। तुम आखिर उन्हें इतना बुरा क्यों समझती हो? भाई, देश के रखवाले हैं ये लोग, हमारी रक्षा करते हैं। मैंने उसे चिढ़ाने के लिए कहा। भाड़ में गए ये और इनकी रक्षा। आपको तो बस मौका मिले उनकी तारीफ करने का, उसने मुस्कुराते हुए कहा। थोड़ी देर के बाद वो लोग अपना काम मुकम्मल करके जा चुके थे। खटुआ से जम्मू तक शायद ही सड़क कहीं खाली नजर आती थी। रास्ते में जगह जगह भारतीय मुसल्ला अफवाज के कॉनवाय नजर आ रहे थे। सड़क के किनारे कई मुकामात पर उन्होंने मोर्चे खोदे हुए थे, जिनमें से तैयारा शिकन तोपें साफ झांक रही थीं। अपने असले और मोर्चों को उन्होंने इस तरह कैमोफ्लाज किया हुआ था जैसे वो जंग लड़ रही हों। जहां कहीं रास्ते में क्रॉसिंग आता, हमें रुकना पड़ता और जब तक फौजी कॉनवाय गुजर न जाता हम खड़े रहते। जम्मू हम रात के वक्त पहुंचे। जम्मू का लारी अड्डा कम अज कम मेरी मालूमात की हद तक चंडीगढ़ के बाद पंजाब का सबसे खूबसूरत लारी अड्डा है। यहाँ हुकूमत ने एक शानदार और जदीद तर्ज की सराय अड्डे के हदूद में बना रखी है। ये सराय यात्रियों की ज़रूरत को मद्देनज़र रख कर बनाई गई है, जिनकी आमद का सिलसिला सारा साल जारी रहता है। इसके अलावा गैर मुल्की सयाहों का आना जाना भी लगा रहता है। सराय में कमरा हासिल करना जुए शीर लाना है। खुदा खुदा करके एक महात्मा जी की मुट्ठी गर्म की तो हमें एक फैमिली रूम मिल गया। ये कमरा तो खासा बड़ा था, लेकिन इसमें सिर्फ 2 चारपाइयां बिछी थी। यहाँ वो कंबल काम आया जो हम अपने साथ लेकर आए थे। वो मैले कुचैले कंबल जो हमें सरकारी तौर पर मिले थे, वो हमने नीचे बिछा लिए। अब मसला ये था, ऊपर कौन सोए और नीचे कौन? खासी रद्दोकद के बाद ये तय पाया
کہ پلنگوں پر ماتا اور موسی جی سو جائیں۔ ساری رات سرائے میں گونجنے والے بھجنوں کی آوازوں اور سردی نے جگائے رکھا۔ سونے کا ہوش کسے تھا؟ مختلف علاقوں سے آئی ہوئی کتھا کرنے والوں کی ٹولیوں نے اپنے اپنے کمروں کو اسٹوڈیو میں تبدیل کر لیا تھا، اور وشنو ماتا کے بالک اس کی عظمتوں کا رونا رو رہے تھے۔ ساری رات میں جاگتا رہا اور ان کے عجیب و غریب دھرم پر لعنت بھیجتا رہا۔ صبح تھوڑی دیر کے لیے اس وقت اونگ آئی تھی جب پونم نے اپنی گرم شال مجھ پر زبردستی ڈال دی۔ وہ قریباً آدھی رات کے بعد دونوں بوڑھیوں کے ساتھ بھجن کتھا سننے چلی گئی تھی۔ واپسی پر اس نے مجھے بیدار پایا، کیونکہ صبح بہت سویرے اٹھ کر ہی ٹکٹ ملنے کی کوئی امید تھی، وگرنہ تو لوگ کھڑکیوں کے سامنے ہی ڈیرے ڈال کر بیٹھ جاتے تھے۔ ٹکٹ کا حصول یہاں پہلے سے بھی زیادہ مشکل دکھائی دیتا تھا۔ پونم نے جب مجھے واپسی پر بھی جاگتے پایا تو اسے شدید شرمندگی محسوس ہوئی۔ آخر اس کے کہنے پر ہی تو میں چلا آیا تھا۔ کیا سوچ رہے ہیں شریمان جی؟ اس نے ماتا اور موسی جی کا بستر سمیٹتے ہوئے کہا۔ سوچتا ہوں کہ بابو جی کے دھرم کے متعلق وچار کچھ ٹھیک ہی ہیں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہائے رام، ماتا جی کے چرنوں میں بیٹھ کر ایسی باتیں؟ اس نے میری طرف مڑتے ہوئے کہا۔ رات کو جاگتے رہنے سے اس کی آنکھوں میں ہلکی ہلکی سی سرخی جھلک رہی تھی۔ مجھ پر فسوں پھونک دیا تھا اس نے۔ آنکھیں ایسی خوبصورت بھی ہوتی ہیں، میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ میں سحر زدہ سا اپنی جگہ سے اٹھا۔ نہ جانے کون سا جذبہ تھا جس نے میرے دونوں ہاتھ اس کے کاندھے پر رکھ دیے۔ جانتی ہو میں یہاں کیوں آیا ہوں؟ پونم کی حیرت زدہ آنکھیں مجھ پر جمی ہوئی تھیں۔ وہ بہت کچھ جاننا چاہتی تھی۔ تمہارے لیے، تم جو میری پاربتی ہو، میں نے اس کی ٹھوڑی کو چھوتے ہوئے کہا۔ وہ لمحہ ہم دونوں کو جذباتی کر گیا۔ ہمیں ہوش اس وقت آیا جب دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ ماتا اور موسی جی قریبی مندر سے پوجا پاٹ کے بعد واپس آ گئی تھی۔ ناشتے کے لیے نیچے کینٹین میں آنے تک بامشکل پونم نے ایک مرتبہ مجھ سے نظریں ملائیں۔ نہ جانے ہم دونوں اس سمے ایک دوسرے سے کیوں شرمندہ تھے۔ ٹکٹ خریدنے کے لیے میں نے ٹکٹ گھر کے بجائے نزدیکی ٹرانسپورٹ آفس کا رخ کیا، جہاں ایک کنڈکٹر نے مجھ پر خاصی مہربانی کرتے ہوئے مجھے دگنے داموں 4 ٹکٹ دے دیے۔ ماتا اور موسی جی تو حیران ہی رہ گئیں۔ اسی لیے تو میں کہتی تھی کہ پرکاش جائے ہمارے ساتھ، انہوں نے میرے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ ایک مرتبہ پھر وہی جنکار لے یاتریوں کا شور و غل، بچوں کی چیخم دھاڑ۔ پونم ابھی تک اسی جذباتیت کا شکار تھی۔ چپ چاپ سی باہر فضاؤں میں نہ جانے کیا ڈھونڈ رہی تھی۔ کیا سوچ رہی ہو؟ میں نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ کچھ نہیں، اس نے نظریں جھکائے جھکائے جواب دیا۔ کچھ تو ہے آخر، ایسی خاموشی بھی کیا؟ ہم بس کے دوسرے مسافروں سے الگ ہیں کیا؟ ایک بات ہے پرکاش بابو۔ یہ آپ مجھے اتنا مان نہ دیجیے۔ میں آپ سے کیا کہوں؟ میں کیسے آپ کو بتاؤں؟ میں آپ کی داسی ہوں، دیوی نہیں۔ اس کی بات سے ظاہر تھا جیسے وہ کچھ کہنا چاہ رہی ہے، کہہ نہیں پاتی۔ پونم، میں نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے دبایا۔ لفظوں کی جھولیاں خالی ہو چکی تھیں۔ کھٹوا سے 10-12 میل دور بس رک گئی۔ مقامی ملیشیا کے جوان سرخ جھنڈے لیے ٹریفک روکے ہوئے تھے۔ پاکستانی کمانڈوز نے پل اڑا دیا ہے، اب کشتیوں کا پل بنایا جا رہا ہے۔ یہ تھی وہ اطلاع جس نے سب پر سناٹا طاری کر دیا تھا۔ ساری بس کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ وہ لوگ جو سارے راستے شیراں والی ماتا کے جنکارے لگاتے آئے تھے، اب ہرے اوم کے علاوہ ان کے منہ سے کچھ نکل نہیں پا رہا تھا۔ پونم کی حالت بھی دوسرے مسافروں سے الگ نہیں تھی۔ ماتا اور موسی جی جو ہم سے اگلی سیٹ پر تھیں، ان کا تو خوف کے مارے رنگ فک ہو گیا تھا۔ میں نے انہیں حوصلہ دیا اور کہا، ہماری سینا کے سامنے کس کی مجال ہے جو دم مار سکے؟ یہ تو بے خبری میں ایسا ہو گیا۔ ابھی میرا فکرہ بمشکل مکمل ہوا تھا کہ قریبی سیٹ پر بیٹھے ایک لالا جی پھٹ پڑے۔ ابے جہنم میں گئی تمہاری سینا۔ کمبختو، مٹھی بھر فوج نے سارے بھارت کو عذاب میں مبتلا کر رکھا ہے۔ روزانہ اخبارات ان کے کارناموں سے بھرے ہوتے ہیں۔ کتنے پکڑے جا سکے ہیں اب تک؟ لالا جی کی بات نے مسافروں کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ ایک گروپ تو ان لوگوں کا تھا جو لالا جی کی حمایت میں اپنی سینا کو کوس رہے تھے، اور دوسرے وہ جو پاکستانی جاسوسوں کو برا بھلا کہہ رہے تھے کہ ان کے ہاتھوں سے کسی کو امان نہیں۔ پونم پہلے گروپ کا ساتھ دے رہی تھی۔ وہ چونکہ کم گو واقعہ ہوئی تھی اس لیے بحث میں تو حصہ نہیں لے رہی تھی، البتہ میرے سامنے اپنے دل کی بھڑاس ضرور نکال رہی تھی۔ 2 گھنٹے کے جان لیوا انتظار کے بعد آخر ہمیں روانگی کا سگنل مل ہی گیا۔ یہ سارا وقت ہم نے بس کے اندر اور باہر آنے جانے میں گزارا تھا۔
कटड़ा से पहले एक छोटी सी नदी आती है जिसके गिर्द फौज ने उधमपुर की हिफाजत करने वाला रेडार सिस्टम कायम कर रखा है और उसकी वजह से उस इलाके की फौजी अहमियत बढ़ गई है। नदी पर से गुजरते हुए हमने वो पुल भी देखा जो कश्तियों के आरजी पुल से कुछ फासले पर बना हुआ था और जिसे बकौल भारतीय सैनिकों के पाकिस्तानी कमांडोज ने ना जाने कितने दुश्वार गुजार पहाड़ों का सफर करने के बाद ना सिर्फ निशाना बनाया बल्कि वो बखैर आफियत वापस भी चले गए। उस नदी से कटरा सिर्फ 10-12 किलोमीटर रह जाता था और वो पहाड़ी सिलसिला जिससे पैदल गुजरकर हमें माता विष्णु के मंदिर तक पहुंचना था, उसमें रेडार नस्ब किए गए थे। यहाँ से रेडार की लोकेशन हासिल करना जुए शीर लाने से कम हरगिज नहीं था। जासूस को यहाँ दाखिल होने के लिए बामुश्किल ही कोई खला या गैप मैसर आता था। मुझे दौरान तरबियत जो बात हमेशा बतलाई जाती थी वो ये थी कि बेहतरीन जासूस सिचुएशन से सिर्फ फ़ायदा ही नहीं उठाता बल्कि फ़ायदा उठाने के लिए बेहतरीन सिचुएशन भी पैदा कर लेता है। मैंने ये इत्तलात हासिल कर ली थी कि माता विष्णु का मंदिर भी यहीं कहीं वाक़या है और मुझे शिद्दत से उस मौके का इंतज़ार था जब मैं एक ब्राह्मण यात्री के रूप में अपने खुद साख्ता फैमिली के साथ यहाँ आऊं और भारतीय सिक्योरिटी का जाम तोड़कर कटरा रेडार सिस्टम और मोबाइल मिसाइल सिस्टम का पर्दा चाक कर सकूं। आज जब कुदरत ने मुझे यह मौका नसीब किया तो मुझे यह कहने में कोई आर नहीं कि मैं खुशी से फूले नहीं समा रहा था। मुझे इल्म था कि उधमपुर के हवाई अड्डे की दिफाई अहमियत क्या है और उसकी हिफाजत में पहाड़ों की चोटियों पर लगे उन रेडार एंटीना का कितना हाथ है। जब मेरे हमराही अपने दिलों में माता विष्णु की यात्रा की ख्वाहिश के लिए कुशा कुशा कटरा की सराओं की तरफ गामजन थे तो मैं भी ऑपरेशन रोमर को पाताल से निकाल कर कागज पर मुंतकिल करने का अज़म लिए उनके साथ अपनी मंजिल की तरफ जा रहा था। मैं कि महमूद गजनवी का पैरोकार माता विष्णु के मंदिर का भरम तोड़ने जा रहा था। जम्मू से कटरा तक कश्मीर का नंगा हुस्न मेरा मुंह चिढ़ाता आया था। यह खित्ता जन्नत नज़ीर यकीनन कुदरत की फ्याजी का बेहतरीन शाहकार है। हरे भरे सरसब्ज पहाड़ और उनके दामन में बने बागात की कतारें, झरने और उनमें पानी की मटकियां भरती गोपियां, चरवाहों के पहाड़ों के दामन से टकराते खूबसूरत माहिए और पहाड़ी सिलसिलों से इठखेलियां करते झूमते गाते दरियाओं में धूप की रोशनी से चमकते संगरेजे और कहीं कहीं उनके किनारे पानी पीती भेड़ें। यहाँ के जर्रे सितारे हैं और चेहरे चांद। ये अलग बात के मफलूकुल हाली ने उन्हें गहना दिया है। मैं यहाँ पहुंचते ही माजी में खो गया। यादें तारीख की कड़ियां मिलाती जा रही थीं। उन्हीं पहाड़ों के दामन में मेरे सन 65 के गुमनाम शहीदों का लहू बिखरा था। कभी कभी तो यूं वहम गुजरता जैसे इन पहाड़ों की हरियाली का सबब उन्हीं पाक बाजों का खून तो नहीं। उन्हीं पहाड़ियों के चप्पे चप्पे पर कश्मीरी हुर्रियत पसंदों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया था। मेरी नजरों में सन 65 के मुजाहिदों के वो चेहरे घूमने लगे जो 17 दिनों और 17 रातों को खून रेज और तेज तरीन मार का आराई, शब्बे बेदारी, बारूद, धूल और उनके जख्मों से बहते मुकद्दस खून से लाल रंग हो रहे थे। उनकी वर्दियां अपने शहीद साथियों के खून से लुथड़ी हुई थीं। उनके जिस्म छलनी छलनी हो गए थे लेकिन उनका अज़्म और हौसला भी उनके कदमों की तरह कभी ना डगमगाया। ये बदरो हुनैन के सिपाही थे जो 1400 साल से मसरूफ़ जिहाद थे क्योंकि उन्होंने ये सबक पढ़ लिया था कि याद रखो आज के दिन जिसने पीठ दिखाई बगैर इसके कि वो लड़ाई की किसी ज़रूरत के लिए पैंतरा बदले तो वो जान ले कि खुदा का गज़ब उस पर नाजिल होगा। वो सीधा जहन्नुम में जाएगा जो बहुत ही बुरा ठिकाना है। कुरान का ये फरमान उन जानबाजों के खून में शामिल था। उन्होंने इन्हीं पहाड़ियों की चोटियों से आसमान पर कमंदें फेंकी। वो खुद शहीद हो गए लेकिन आने वालों के लिए राह अमल मुतय्यन कर गए। कटरा कोई ऐसा शहर नहीं जहां कयाम का कोई बहाना बन सके। सिर्फ वही लोग यहाँ के मुस्तकिल मकीन हैं जिनके अपने बागात हैं। एक बस्ती मुख्तलिफ मंदिरों में मुफ्त के अनाज पर पलने वाले उन पुजारियों की फौज ने आबाद कर रखी है जो किसी नीच जाति का वहां से गुजर होने पर भी धर्म भ्रष्ट होने का रोना रोने लगते हैं। यही वजह है कि भाबड़ नामी गाना बजाने वाली कौम के गांव उनसे अलग थलग थे। उन बेचारों का तो मंदिर भी अलहदा है। गो के अब वो रास्तों में हारमोनियम और ढोलक लिए मांगते फिरते हैं लेकिन लाख सेकुलर होने के बावजूद भारतीय हुकूमत अभी तक इस बात की हिम्मत नहीं कर सकी कि उन्हें माता के दर्शन करने की इजाज़त दे। कागजात और कानून की मोटी मोटी किताबों में यकीनन ऐसी किसी पाबंदी का तज़करा नहीं मिलता लेकिन गांधी के चेले वो कभी नहीं करते
جو وہ کہتے ہیں اور وہ کبھی نہیں کہتے جو وہ کرتے ہیں۔ شام کو مجھے بھی بادل نخواستہ سب کے ساتھ مندر میں جانا پڑا، جہاں رات گئے تک سر کھپائی کرنے کے بعد ہم واپس آ گئے۔ رات کو ایک سرائے میں قیام کا بندوبست کیا۔ ابھی تک مجھے سوائے اس کے اور کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی تھی کہ میں نے ایک فوجی جیپ کو مندر کے نزدیک رکتے دیکھا تھا، جس میں سے ایک فوجی میجر اور کچھ سپاہی مندر میں ماتھا ٹیکنے آئے تھے۔ جتنی دیر تک وہ لوگ مندر میں رہے، میں کسی نہ کسی بہانے ان کی جیپ کا طواف کرتا رہا۔ ان کے بٹالین مارک پر سے مٹی اتارنے کے لیے مجھے ایک مرتبہ ان کی جیپ سے رگڑ کھا کر گزرنا بھی پڑا تھا۔ بٹالین مارک دیکھ کر میں کم از کم اپنے ذہن میں ایک اندازہ قائم کرنے کا قائل ہو گیا۔ کٹرا سے ماتا وشنو کے مندر تک 10 گھنٹے کا پیدل راستہ تھا۔ خچر بھی ایک خاص مقام تک ہی جاتے تھے۔ راستے میں ہر دوسرے تیسرے میل کے بعد کوئی نہ کوئی مندر نظر آ جاتا تھا۔ اس کے علاوہ 3-4 مقامات پر سرائیں بھی بنی ہوئی تھیں تاکہ ضعیف لوگ سستا کر یا آرام کرنے کے بعد آگے روانہ ہوں۔ اس کے علاوہ 5-6 مقامات ایسے بھی آتے تھے جہاں رک کر مختلف رسومات ادا کرنی پڑتی تھی۔ اس سارے راستے میں دونوں طرف کھائیوں اور جنگلات کے سوا اور کچھ بھی نہیں تھا۔ کہیں کہیں حکومت نے باغات بھی لگائے تھے جن میں لگے سرخ سیب یا تو جنگلات میں پلنے والے بندروں کی فوج چٹ کر جاتی تھی، یا پھر راستے کے کنارے لگے درختوں سے یاتری اتار کر کھا جاتے تھے۔ علل صبح ہمارا سفر شروع ہوا۔ سرائے سے چند فرلانگ کے فاصلے پر پہلے ایک تالاب آتا تھا۔ ہر یاتری کے لیے لازم ہے کہ وہ یہاں اشنان کرے۔ تالاب ایک ندی کی شکل میں تھا جس کے ایک کونے میں بڑی بڑی چادروں کا پردہ جو نہ ہونے کے برابر تھا تان دیا گیا تھا، جس کی ایک سمت خواتین اشنان کرتی تھی اور ایک سمت مرد۔ ہندوانہ رسومات کی بے حیائی کی بہترین تصویر دیکھنے کو ملتی تھی۔ میرے ذہن میں رامائن اور گیتا کے وہ اشلوک گھومنے لگے جن میں کرشن کے تالاب میں نہاتی گوپیوں کے کپڑے اٹھا کر بھاگ جانے کا بیان ہے۔ اس زمانے میں شاید کیمرہ نہیں تھا، لیکن اب تھا، اور آج کے بھارتی کرشن بڑی بے باکی سے کسی نہ کسی بہانے تالاب کی دوسری سمت چلے جاتے اور اشنان کرتی اپنی ماؤں بہنوں کے بیہودہ مناظر کیمرے کی فلم پر منتقل کر لیتے۔ چند بوڑھوں کے علاوہ اور کسی کو میں نے اس کبھی حرکت پر ناک بھوں چڑھاتے بھی نہیں دیکھا۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق مجھے بھی اشنان کرنا پڑا کہ یہ تیرتھ اشنان ہی ماتا کو شرودھانجلی بھیंٹ کرنے کا بہترین طریقہ تھا۔ یہ الگ بات کہ سارے راستے نزلے اور زکام نے جان نہ چھوڑی۔ پونم واپس پلٹی تو اس کی سیاہ گھنیری زلفوں سے پانی موتیوں کے قطرے بن کر ٹپک رہا تھا۔ ایک پتھر پر بیٹھ کر وہ اپنے بال سکھانے لگی، جہاں میں پہلے ہی سکڑا سمٹا بیٹھا تھا۔ دیوی درشن کی ابتدا ہی ٹھٹھرا دینے والی تھی۔ انتہا نہ جانے کیا ہوگی، میں نے کانپتے ہوئے کہا۔ انتہا کی آپ فکر نہ کیجیے، پونم کے فکرے میں چھپے اعتماد نے مجھے لرزا کر رکھ دیا تھا۔ تالاب کنارے کھڑی گاؤں ماتا کو آٹے کی ٹکیاں کھلا کر وہاں سے چھٹکارا حاصل کیا اور آگے چل دیے۔ کیونکہ پہاڑی راستے تھے اس لیے وہ 2 گھنٹے کے سفر نے ہی سب کو تھکا دیا۔ دونوں بوڑھیوں کی حالت تو خاصی قابل رحم تھی۔ راستے میں دوسرے یاتریوں کی طرح ہم بھی مختلف مناظر کی تصویر کشی کر رہے تھے۔ دوربین کے ساتھ میں ماتا اور موسی جی کو خصوصاً دعوت نظارہ دے رہا تھا۔ وہ سب تو پہاڑوں کے دامن میں بسے چھوٹے سے شہر میں غرق تھے، جبکہ مجھے بڑی بے چینی سے اپنے مطلب کی شے کی تلاش تھی، جو نظر آنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ پہاڑی راستے پر جا بجا چھوٹے چھوٹے ہوٹل اور چائے کے کھوکھے بھی بنے نظر آ رہے تھے، جہاں یاتری دم لے کر سستا کر آگے روانہ ہو جاتے تھے۔ سارا راستہ چہروں کے ایک جنگل سے اٹا پڑا تھا۔ بھانت بھانت کی بولیاں، نگر نگر کے لوگ، بوڑھے، جوان، بچے، نوجوان، خوبصورت کنیائیں، سبھی ایک دوسرے کے سنگ سنگ ایک سرشاری کی کیفیت میں ماتا وشنو کے جنکارے لگاتے، ایک دوسرے سے اٹکیلیاں کرتے، آنکھیں لڑاتے چلے جا رہے تھے۔ راستے میں بھاٹڑوں کی نوجوان لڑکیاں تمام تر حشر سامانیوں کے ساتھ ہر آنے جانے والے کو دعوت گناہ بھی دیتی جا رہی تھی۔ چلتے کارواں سے کوئی نوجوان رکتا، کسی لڑکی سے 2-4 فحش جملوں کا تبادلہ کرتا اور وہ دونوں پہاڑی سلسلے میں کھو جاتے۔ اتنے پوتر استھان پر بھی کم بخت باز نہیں آتے تھے۔ یہ تھا ان کا دھرم، جس سے وہ انسانیت کی اصلاح کرنے چلے تھے۔ 2 گھنٹے کے مزید جان لیوا سفر کے بعد بالآخر ہم لوگ ادھکواری مندر پہنچے۔ یہاں بھیڑیے کے بھٹ سے مشابہ ایک سوراخ سا بنا ہے جس میں سے گزر کر اندر مورتی تک پہنچا جاتا ہے۔ یہاں ایک عجیب و غریب تماشا لگا تھا۔ کئی لوگ اس سوراخ کے نزدیک جاتے اور واپس پلٹ آتے۔ کہا جاتا تھا کہ جس کے من میں ذرا سی بھی بے ایمانی ہو،
وہ اس سوراخ سے کبھی اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ روایت خاصی قدیم ہے۔ پونم سے پہلے میرا نمبر آتا تھا۔ میں خدا کو یاد کر کے کفر کدے میں گھس گیا اور اطمینان سے اندر دیوی درشن کر کے واپس آ گیا۔ باہر نکلنے کا راستہ خاصا کشادہ تھا، لیکن اندر رش ہونے کی وجہ سے گھٹن کا احساس ہو رہا تھا۔ میرا وشواس تجربوں کا محتاج نہیں رہا پرکاش بابو، پونم نے تڑپ کر کہا۔ اس کے لہجے کی سنجیدگی مجھے بسا اوقات رلا دیتی تھی۔ میں یہ سوچ کر سہم جاتا تھا کہ اس خوبصورت المیے کا انجام آخر کیا ہوگا۔ موسی اور ماتا جی کا تھکاوٹ سے برا حال تھا۔ ہم نے آگے جانے کا خیال چھوڑ دیا اور رات یہیں بسر کرنے کی ٹھانی۔ سورج کی سرخ ٹکڑی آہستہ آہستہ کو ہساروں کی گود میں ڈوب رہی تھی۔ پونم میرے ساتھ ایک کونے میں کھڑی دوسرے لوگوں کی طرح سامنے پھیلے قدرت کے بے پایاں حسن سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ ہمارے دائیں ہاتھ درختوں پر چڑھے بندر حیرت سے تماشا دیکھ رہے تھے۔ اچانک پونم نے دوربین مجھے تھماتے ہوئے کہا، یہ سامنے کیا چیز حرکت کر رہی ہے؟ میں نے دوربین آنکھوں سے لگا لی۔ اس کی انگلی کی سمت نظریں دوڑائیں تو خوشی سے جھوم اٹھا۔ سامنے ریڈار کا ایک اینٹینا حرکت کرتا نظر آ رہا تھا۔ کیونکہ پونم کے لیے یہ چیز نئی تھی اس لیے اسے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ کمال ہے، یہ کیا ہے؟ آؤ اس طرف جا کر دیکھیں۔ میں نے خوشی سے بے قابو ہوتے ہوئے بظاہر انجان بن کر پونم سے کہا اور اس کا جواب سنے بغیر اس کا ہاتھ تھامے اس سمت چل دیا جہاں سے پہاڑی کا دامن نظر آنے کی امید تھی۔ بظاہر تو بہت قریب لگتا تھا، لیکن وہاں پہنچنے میں ہمیں کم از کم آدھا گھنٹہ تو لگا ہوگا۔ اس اثنا میں پونم نے 2-3 مرتبہ مجھے اس قصے کو چھوڑ دینے کو بھی کہا، لیکن میں اسے ہر دفعہ یہی کہہ دیتا کہ تم نے ہی مجھے وہ پراسرار شے دکھائی ہے۔ اب جب تک میں اسے قریب سے نہ دیکھ لوں واپس نہیں ہو سکتا۔ اب ہم اس اونچی پہاڑی ٹیلے کے پاس کھڑے تھے جہاں سے ہمیں یہ نظارہ کرنا تھا۔ میں نے بے صبری سے آنکھوں سے دوربین لگائی اور میرا دل بلیوں اچھلنے لگا۔ سامنے بھارتی فوج کا انتہائی محفوظ طریقے سے کیموفلاج کیا ہوا آپریشن روم موجود تھا۔ دل ہی دل میں ان کے حفاظتی نظام کی داد دیے بغیر نہ رہ سکا، کیونکہ ماتا وشنو کے مندر کو جانے والے مخصوص راستے سے صرف اینٹینا ہی بمشکل نظر آ سکتا تھا، وہ بھی اس طرح کہ جیسے پونم نے اچانک ایک مخصوص زاویے سے نظارہ کیا تھا۔ آپریشن روم کے نظر آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں اپنے آپ کو اس عظیم کارنامے پر داد دی اور نظارہ کرنے میں غرق ہو گیا۔ کہاں کھو گئے شریمان جی؟ پونم نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ میں چونک پڑا۔ تم تو نہ ہی دیکھو تو بہتر ہے، میں نے مسکراتے ہوئے کہا اور دوربین اس کے ہاتھوں میں تھما دی۔ یہ کچھ دکھانے کے لیے مجھے یہاں لائے تھے؟ اس نے دوربین آنکھوں سے ہٹاتے ہوئے شکایت آمیز لہجے میں کہا۔ پونم، میں تمہاری سنگت کے ایک ایک لمحے کو حسین بنانا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں یہ سفر میرے جیون کا امر لمحہ بن جائے، کبھی نہ بھلایا جانے والا لمحہ۔ میں نے اس کے کندھے پکڑ کر اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ پونم سے باتیں کرنے کے بہانے میں نے آپریشن روم کی تمام جزیات کو اپنے ذہن میں نقش کر لیا۔ اب میں انہیں پہلی فرصت میں کاغذ پر منتقل کرنا چاہتا تھا۔ واپسی پر تنہائی میسر آ گئی اور دشمن کا عزام کاغذ کے پرزے کی شکل میں میری پتلون کی جیب میں منتقل ہو گیا۔ رات کو آدھ کوری پر قیام کرنے کے بعد الصبح صبح ہمارا سفر پھر شروع ہو گیا۔ ایک مرتبہ پھر وہی جوش و خروش، ماتا وشنو کے جنکارے، خوش فیلیاں۔ شام گئے تک ہم اس مخصوص مندر تک پہنچ گئے۔ ماتا وشنو کے مندر سے پہلے بھیرو کا مندر آتا ہے، جسے دیکھے بغیر آگے گزر جانا ہے، کیونکہ ہندو مائتھالوجی کے مطابق اگر پہلے بھیرو کا مندر دیکھ لیا تو سب کیے کرائے پر پانی پھر جائے گا۔ میں نے البتہ ضرور گزرتے ہوئے بھی اسے دیکھا۔ پوجا کے اذیت ناک مرحلے کا آغاز ہونے والا تھا۔ رات گئے، پھر اشنان کا حکم ملا۔ پہاڑیوں سے آنے والا پانی جو ہندوؤں کے عقیدے کے مطابق کیلاش پربت پر بیٹھے برہما کے ہاتھوں کی انگلیوں سے بہہ رہا ہے، یہاں مختلف جگہ تالابوں کی شکل میں محفوظ ہے۔ خیریت یہ گزری کہ یہاں خاصا رش تھا۔ میں نے باقی لوگوں کو خواتین کی قطار میں کھڑا کر دیا اور خود دوسری طرف چلا گیا کہ جہاں رش کم ہوگا وہاں اشنان کر لوں گا، اور اس طرح مجھے اس بیہودہ رسم سے نجات مل گئی، ورنہ میرے منجمد ہو جانے میں کوئی کسر باقی نہیں رہ گئی تھی۔ اشنان کے بعد اب ماتا کے درشن کی باری تھی۔ اس کے لیے بھی مشترکہ خواتین اور مردوں کی قطار میں کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ قریباً 1 گھنٹے کے جان لیوا انتظار کے بعد پونم کے بعد میری باری آئی۔ یہ مندر بھی بڑے پراسرار طریقے سے بنایا گیا تھا۔ دروازے سے اندر داخل ہونے کے لیے برفیلے پانی میں سے گزرنا پڑتا تھا، جس کے بعد ایک چبوترے پر ایک مورتی جس کے سر پر سونے کا چھتر لگا ہے۔ یہ چھتر سمراٹ اکبر نے رکھوایا ہے یا رکھی ہے۔
जिसके दोनों अतराफ दो हट्टे कट्टे करीह सूरत पुजारी बैठे हैं। हर आने वाला यात्री नारियल और हस्बे तौफीक पैसे मूर्ति के चरणों में रखकर उसे सेस नवाएगा। जवाब में उसको नारियल एक आध पैसा, जिस पर पुजारी ने अपने दांत का निशान लगा दिए होंगे, माथे पर चंद्रा तिलक लगाकर पुजारी आगे धकेल देगा, जहां से उसे बाहर निकलना होता है। खुदा खुदा करके ये मराहिल भी तय हुए। करीबन आधी रात के बाद हम इबादात से फारिग हुए और सराय में चले आए। नींद तो बराए नाम ही थी, क्योंकि सुबह तक भजनों के शोर ने आंख न लगने दी। सुबह हमने माता की कुंजुकें वहां मांगने वालों में तकसीम की और तमाम रसूमात से फारिग होकर वापसी के लिए रखते सफर बांधा। वापसी पर भेरों का मंदिर और हाथी मत्था से गुजरते खुदा खुदा करके कटड़ा पहुंचे। सफर के हर लम्हे को पूनम की कुर्बत ने हसीन बना दिया था। कश्मीर के हुस्न पर नजर जाती तो दिल महसूस कर रह जाता। इलाही, कब इस खत्ताए जन्नत नज़ीर के मकीन आज़ाद फिजाओं में सांस ले सकेंगे। कटरा से रवानगी से पहले माता जी ने मुझसे अलहदगी में बात करने के लिए कहा। मैं हैरान था कि उन्हें ऐसी क्या प्राइवेट बात की ज़रूरत पेश आ गई। हम दोनों मंदिर से निकलकर अपने आश्रम के कमरे में आ गए, जबकि मौसी जी और पूनम प्रोग्राम के मुताबिक वहीं रह गईं। बेटा, कुछ अरसे से मैं महसूस कर रही हूं कि पूनम तुम में खासी दिलचस्पी लेती है। वो मेरी बेटी तो नहीं, लेकिन तुमने भी महसूस किया होगा कि मुझे बेटियों से बढ़कर अजीज है। मुझे इल्म नहीं कि तुम्हारे उसके मुतल्लिक क्या जज्बात हैं। बाबूजी लाउबाली आदमी हैं, वो तुमसे शायद कभी बात ना कर पाएं। बेटा, मैंने दोनों प्रकाशों को एक ही समझा है। तुम हमारे लिए अवतार बनकर आए हो। अगर तुम पूनम से विवाह करना कबूल कर लो तो मेरा अगला जीवन सफल हो जाएगा। उन्होंने बगैर तमहीद बांधे बड़ी शफकत से सीधी सी बात कह दी थी। जैसे जैसे वो बोलती जा रही थी, मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे मेरे अंदर आरी चल रही हो। माता जी ने मुझे बड़े अजियतनाक इम्तहान में डाल दिया था। मुझे ट्रेनिंग के सारे सबक भूल गए। उन्हें इसी लहजे में दो टोक जवाब मिलना चाहिए था। चंद लम्हों तक मैं सोचता रहा, बिलाखिर मुझे एक फैसले तक पहुंचना ही पड़ा। माता जी, पूनम से विवाह मेरा सौभाग्य है, लेकिन मेरी ख्वाहिश है वो अपनी पढ़ाई जारी रखे, कम से कम एमए कर ले। इस असना में मुमकिन है मेरे पिताजी का दिल भगवान मेरी तरफ फेर दें। मैंने गोलमोल सी बात की। इसका मतलब है मैं तुम्हारी तरफ से हाँ समझूं, उन्होंने बड़े पुरुम्मीद लहजे में कहा। आप मेरे सब कुछ हैं। आपके हुक्म की सरताबी मैं कैसे कर सकता हूं। मैं इसके अलावा और क्या कहता। माताजी ने बेख्तियार मुझे सीने से लगा लिया। उनकी आंखों से खुशी के आंसू जारी थे। मैं अंदर ही अंदर कट कर रह गया था। कुदरत ने अपने भयानक अलमिये का आगाज कर दिया था और मुझे इससे बहरहाल गुजरना था। मौसी जी और पूनम को उन्होंने ये खुशखबरी फौरन ही सुना दी थी। कितनी खुशी हुई थी बेचारों को ये जानकर कि मैंने हाँ कर दी है। मैं ना कहती थी कि यहां से मांगने वाली की हर मन्नत पूरी होती है। पूनम ने खुशी से बेकाबू होते हुए मुझे घर पहुंचते ही कहा। घर वापस आए तो बाबूजी ने हमें हाथों हाथ लिया। भगवान का शुक्र है कि तुम लोग मुकम्मल वापस आ गए हो, उन्होंने कह कहा लगाते हुए कहा। 2 रोज तक मैंने रायकोट में ही कयाम किया। इस असना में सिर्फ एक मर्तबा अपना पैगाम आगे पहुंचाने के लिए ही घर से बाहर निकला था। अगले रोज मंगल था और वो दिन जिसे नक्सल बाड़ियों ने अपने मंसूबे पर अमल करने के लिए चुना था। मैंने घर बता दिया था कि मैं अपने एक दोस्त से मिलने जालंधर जा रहा हूँ। यार, मंगल जरा मनहूस दिन होता है। एक आध रोज के बाद चले जाना, बाबूजी ने मुझे रोकना चाहा। आपको कम्युनिस्ट होकर ऐसी बात तो नहीं करनी चाहिए बाबूजी, मैंने मुस्कुराकर उनको टाल दिया। जालंधर जाने से पहले मैं प्रकाश से मिला। बिजनेस के मामलात पर बहस और सूरन सिंह से मिलने का कहकर जालंधर चला गया। सूरन सिंह ने मुझे हाथों हाथ लिया। मेरी अचानक आमद से वो बहुत खुश हुआ। रात मैंने उसके यहाँ कयाम किया और सुबह मार्केटिंग का बहाना करके पुलिस कप्तान के दफ्तर की तरफ चल दिया। मैं दफ्तर के सामने बनी कैंटीन में बड़ी बेचैनी से आने वाले वाकयात का मुंतजिर था। अभी तक वहां कोई नजर नहीं आ रहा था। फिर मैं अचानक चौंक पड़ा। मुझे अमरेक सिंह कैंटीन के एक कोने में, जहां खासा रश था, खड़ा नजर आया। इसी असना में पुलिस कप्तान की जीप भी आती दिखाई दी। अमरेक सिंह आहिस्ता आहिस्ता कैंटीन की दूसरी तरफ खिसक रहा था, जहां से जीप को गुजरना था। मेरे दिल की धड़कनें बेकाबू होती जा रही थीं। अचानक मुझे अपनी धड़कनें रुकती हुई महसूस हुई। एक पुलिस थानेदार अमरेक सिंह की तरफ बढ़ रहा था। शायद उसने अमरेक को पहचान लिया था, क्योंकि अक्सर पंजाब के पुलिस अफसरान उसे जानते थे। थानेदार को उसकी वहां मौजूदगी ने मशकूक कर दिया था। गो के उन दिनों अमरेक सिंह को आज़ादी मयसर थी,
پھر بھی تھانے دار نے اپنا شک رفع کرنا ضروری جانا۔ امریک کو بھی شاید اس کی آمد کی خبر ہو گئی تھی، کیونکہ وہ مختلف لوگوں کی آڑ میں آہستہ آہستہ دوسری طرف کھسک رہا تھا۔ تھانے دار نے کارکردگی دکھانے کے شوق میں اسے للکارا اور ٹھہرنے کے لیے کہا۔ امریک سنگھ مڑا اور دوسرے ہی لمحے دو گولیاں تھانے دار کے سینے میں پیوست ہو گئیں۔ اس کی فائرنگ اور نشانہ قابل داد تھا۔ کینٹین میں افراتفری پھیل گئی۔ پولیس کے علاوہ عام لوگوں کو بھی ابھی تک معاملے کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ لوگ ایک دوسرے کو دھکیلتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ میں بھی بھاگنے والوں کے ہجوم میں شامل تھا۔ یہ الگ بات کہ ابھی تک میری نظریں امریک کو تلاش کر رہی تھی، جو نہ جانے کہاں غائب ہو گیا تھا۔ پولیس کپتان ابھی جیپ کے نزدیک ہی پہنچا تھا اور معاملے کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کینٹین کے ایک کونے میں ایک میز کی آڑ میں چھپا امریک سنگھ باہر نکلا۔ اس نے کپتان کو زوردار گالی دے کر اپنی طرف متوجہ کیا، اور اس سے پہلے کہ دوسرے پولیس اہلکار اس کی مدد کو لپکیں، باقی 4 گولیاں اس نے چند لمحوں میں اس پر خالی کر دیں۔ پولیس کپتان الٹ کر دوسری طرف جا گرا۔ اس کی وردی خون سے رنگین ہونے لگی تھی۔ امریک سنگھ نے ہجوم کے مخالف سمت چھلانگ لگائی، لیکن اب پولیس اس کے تعاقب میں تھی۔ ابھی بمشکل اس نے کچہری کا دروازہ ہی عبور کیا تھا جب بھاگتے ہوئے اس پر فائرنگ کرنے والے ایک حوالدار کی گولی اس کی پسلی میں لگی۔ امریک سنگھ تڑپ کر دوسری طرف جا گرا، لیکن چند ہی سیکنڈ کے بعد اٹھا۔ اس کا ہاتھ اپنے کپڑوں میں چھپی کوئی چیز ٹٹولنے لگا۔ تعقب کرنے والوں نے یہی سمجھا کہ وہ کوئی خطرناک چیز نکال رہا ہے۔ اب پولیس اسے مہلت دینے کے لیے تیار نہیں تھی۔ ایک ہی وقت میں 2 اطراف کی فائرنگ نے اسے بھون کر رکھ دیا۔ میں دل ہی دل میں اس کی جواں مردی کی داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ حقیقتاً اس کے کپڑوں میں ایک خالی پستول تھا، جس سے وہ کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا، لیکن اسے علم تھا کہ ایک مرتبہ زندہ قابو آ گیا تو پولیس اپنے روایتی 3rd ڈگری تشدد کے ذریعے اسے زبان کھولنے پر مجبور کر دے گی۔ شاید اسی لیے اس نے پولیس کو دھوکے میں ڈال کر مرنا قبول کر لیا کہ اپنا راز بھی اپنے ساتھ ہی لے جائے۔ چند منٹ کے اندر ہی پولیس نے کچہری کے چاروں سمت گھیرا ڈال لیا تھا۔ ایس پی کو شدید زخمی حالت میں ہسپتال پہنچایا گیا، جہاں وہ آپریشن تھیٹر میں پہنچنے سے پہلے ہی مر گیا، جبکہ تھانے دار سوہن لال موقع پر ہی دم توڑ گیا تھا۔ ایسے خطرناک مواقع پر موجودگی اصولاً غلط تھی۔ تربیت کے مطابق مجھے بھیڑ بھاڑ اور ہنگامہ خیز جگہوں سے اجتناب برتنا چاہیے تھا، لیکن اسے میرا بے پناہ تجسس کہہ لیجئے کہ میں نے وہاں سے اس وقت تک ہٹنا پسند نہ کیا جب تک پولیس اس کی لاش کو اٹھا کر نہیں لے گئی۔ جب میں واپس سورن سنگھ کے پاس جا رہا تھا تو میرے ذہن میں بابو جی کے بارے میں کئی طرح کے خطرات سر اٹھا رہے تھے، لیکن ایک انہونی طاقت مجھے احساس دلا رہی تھی کہ اس محتاط کمیونسٹ نے آنے والے واقعات کی فوراً پیش بندی کر لی ہوگی اور پولیس کبھی اس تک نہ پہنچ سکے گی۔ دوپہر تک میں کچہری کے ارد گرد گھومتا رہا۔ اس کے بعد سورن سنگھ کے پاس آیا۔ سورن سنگھ کا خیال تھا کہ شاید میں اس کی اس پیشکش سے فائدہ اٹھانے آیا ہوں، لیکن جب میں نے اسے بتایا کہ میں یہاں صرف تفریح کرنے آیا ہوں، تب بھی اس نے میری خاطر مدارات میں کوئی کمی نہ آنے دی۔ میں نے پہلے ہی بزنس ٹرپ میں اسے قابو کر لیا تھا۔ سورن سنگھ نے مجھے بتایا کہ کرنل باجوہ اس پر خاص طور سے مہربان ہے۔ اس نے بھٹنڈا کے بہت سے آفیسرز میس کی باقاعدہ سپلائی اسے دلوا دی ہے، اور آرمی ہیڈ کوارٹر میں بھی اس کی باقاعدہ رجسٹریشن کروا دی ہے۔ اس کے ذریعے مجھے اس بات کا بھی علم ہوا کہ کرنل باجوہ نے 1-2 مرتبہ مجھ سے ملنے کی بھی خواہش ظاہر کی ہے۔ بھارتی فوج کے ایک کرنل کی مجھ سے دلچسپی میری خوش بختی کی علامت تھی۔ میں نے خود سورن سنگھ کے سامنے اس کی مہمان نوازی اور پنجابی پروری کی تعریف کئی مرتبہ کی، لیکن ساتھ ہی اپنی حد سے بڑھی مصروفیات کا رونا بھی رو دیا، کیونکہ ابھی تک مجھے دوبارہ کرنل باجوہ والے ایریا میں کوئی مشن نہیں سونپا گیا تھا۔ سورن سنگھ نے مجھے ایک مرتبہ پھر اچھی خاصی تنخواہ اور بہت سارے الاؤنسز کی پیشکش کی، لیکن میں نے اسے بتایا کہ نوکر مالک کے رشتے میں دوستی نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہ جاتی، صرف اطاعت ہی اطاعت رہ جاتی ہے، اور میں اسے اپنا دوست بنانا چاہتا ہوں۔ میں اس کی فرم کے لیے بطور کمیشن ایجنٹ کام کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوں۔ جیسے ہی کوئی آرڈر ملا اپنی کمیشن کھری کر لوں گا۔ میری اس بات نے سورن سنگھ کو خدا جانے متاثر کیا یا نہیں، البتہ یہ ضرور تھا کہ وہ مجھے کھونے پر ہرگز تیار نہیں تھا، اور ایک کاروباری شخص کی طرح اپنے بزنس کے لیے فائدہ مند آسامی کو کسی نہ کسی صورت اپنے قابو میں رکھنا چاہتا تھا۔ اگلے 2 روز تک میں اس کی مہمان نوازی سے لطف اندوز ہوتا رہا۔ پھر میں واپس لدھیانہ آ گیا۔ لدھیانہ میں پرکاش کی زبانی علم ہوا کہ بابو جی کو پولیس پکڑ کر لے گئی ہے۔ میرے ذہن میں بہت سے خدشات نے سر اٹھایا۔ اگر انہیں پولیس کپتان کے قتل کے جرم میں پکڑا گیا ہے
تو معاملہ واقعی خطرناک ہے، ورنہ صورتحال اتنی خراب نہیں۔ پرکاش کے ساتھ میں فوراً رائے کوٹ پہنچا۔ سارے گھر والے پریشان تھے۔ میں نے انہیں حوصلہ دیا۔ بابو جی ابھی تک رائے کوٹ پولیس اسٹیشن میں ہی تھے۔ یہ سن کر میری جان میں جان آئی کہ انہیں محض اندیشہ نقص امن کے تحت پولیس نے حراست میں لے لیا تھا، کیونکہ ان دنوں کمیونسٹ پارٹی سارے بھارت میں ملک گیر پیمانے پر ہڑتالوں کا پروگرام بنا رہی تھی، اور کانگریس جمہوریت نواز حکومت نے آنے والے حالات سے نمٹنے کے لیے تمام صوبوں کو کمیونسٹ اے اور بی کلاس لیڈرشپ کی گرفتاری کے احکامات جاری کر دیے تھے۔ میرے ذہن میں جس بات کا کھٹکا تھا وہ صورتحال نہیں تھی۔ بابو جی کی سیاسی بصیرت کو میں داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ جس روز پولیس کپتان کو قتل ہونا تھا، عین اس روز الصبح وہ طے شدہ پروگرام کے مطابق گرفتار ہو گئے تھے۔ یہ بات ان کے لیے کچھ مشکل بھی نہیں تھی۔ سی آئی ڈی والے ان کی سرگرمیوں پر پہلے ہی سے نظر رکھے ہوئے تھے۔ انہوں نے اس روز رات کو ایک جلسے میں دھواں دھار تقریر کر دی اور صبح دھر لیے گئے۔ اس طرح انہوں نے خوبصورت چال چل کر جالندھر والے قتل میں اپنے ملوث ہونے کے امکانات ہی ختم کر دیے تھے۔ پولیس کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ یہاں کوئی نکسل باڑی بھی رہتا ہے۔ شام تک بھاگ دوڑ کر کے ہم نے بابو جی کی اچھے چال چلن کی ضمانت دینے کے بعد ضمانت کروا لی تھی۔ رائے کوٹ کے سرکردہ افراد کا تعاون ہم نے اپنے وکیل کے ذریعے حاصل کر لیا تھا۔ رات تک ان کی رہائی عمل میں آئی تو سب نے سکھ کا سانس لیا۔ بابو جی حوالات سے نکلتے ہی مجھ سے بغل گیر ہو گئے۔ بابو جی چھوڑیے اب سیاست کو، اس میں رکھا ہی کیا ہے؟ لدھیانہ چلیے، کاروبار سنبھالیے۔ میں نے گھر واپس آتے ہوئے راستے میں ان سے کہا، بیٹا پچھلے 5-6 سال سے میں خاموش تھا، اس لیے کہ تمہاری ماتا جی بڑے چھوٹے دل کی مالک ہیں، اور پرکاش بھی اکیلا تھا۔ پھر مجھ پر اپنا ہی نہیں تمہاری موسی جی کا بوجھ بھی تھا۔ اب سالگرام اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا ہے، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ میرے 2 پرکاش ہو گئے ہیں۔ اب مجھ سے رہا نہیں جاتا، میں اپنے کاز سے کیسے پیچھے ہٹ جاؤں؟ مجھے تمہاری صلاحیتوں کا علم ہے بیٹا۔ میرا وشواس ہے کہ تم کبھی گھر والوں کو میری کمی کا احساس نہیں ہونے دو گے۔ بابو جی کے جواب میں چھپے اعتماد پر میں کٹ کر رہ گیا۔ اس گھر کے ہر فرد نے مجھ سے بہت سی امیدیں وابستہ کر لی تھیں۔ نہ جانے قدرت نے ان لوگوں کو اپنے بھیانک مذاق کا نشانہ بنانے کے لیے مجھے کیوں چن لیا تھا۔ مجھے خود اپنے کل کا علم نہیں تھا۔ میری حیثیت بظاہر ہوا میں اڑنے والے اس پتے کی سی تھی جسے آندھی نے ان کے آنگن میں لا پھینکا تھا۔ اگلا جھونکا مجھے کہاں لے جائے اس کا مجھے بھی بالکل پتہ نہیں تھا۔ کبھی کبھی تو ان لوگوں کی حالت پر مجھے رحم آنے لگتا تھا۔ اس وقت میرا دل چاہتا کہ یہاں سے بھاگ جاؤں، کہیں اور پناہ لے لوں، کوئی اور سیف ہاؤس بنا لوں۔ ممکن ہے اس مرحلے پر میری جدائی ان پر زیادہ شاک نہ گزرے۔